السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیو پاک زندگی اس پروگرام کے ساتھ آپ کی ہوسٹ فائزہ خان آپ کی خدمت میں حاضر ہے. پاک زندگی یا پیورٹی, اس طرح کی زندگی کون نہیں گزارنا چاہتا, لیکن شاید اب یہ بات زندگی سے زیادہ چیزوں میں اپلائی نظر آتی ہے. ہم پانی تو پاک چاہتے ہیں, پیور چاہتے ہیں, کھانا بھی پیور چاہتے ہیں, لیکن معاملات میں اتنا پیور کیوں نہیں ہونا چاہتے؟ ہمیں پاک زندگی کے لیے کیسا ہونا چاہیے, کیسی سوچ ہونی چاہیے, کیسے افکار ہونے چاہیے, کیسے معاملات ہونے چاہیے, اس کے لیے پھر اللہ رب العزت سے آپ کو گائیڈ لائن لینی پڑتی ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جو پاک زندگی میں ہم ایسے ہی موضوعات پر بات کر رہے ہیں جس سے ہماری زندگی پاک ہو سکے اور ایسی زندگی گزارنے کے قابل ہو سکیں جس میں اللہ کی رضا شامل ہو, جس میں اس کی خوشنودی شامل ہو. ہم جب اس دنیا سے جائیں تو اس طرح سے جائیں کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو. اس پروگرام میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہماری مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کرتی ہیں استاذہ نگہت ہاشمی. استاذہ کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. جزاک اللہ استاذہ کہ آپ اپنے مصروف وقت میں سے ہمیشہ ہمارے لیے وقت نکالتی ہیں, ہمیں سمجھانے کے لیے, ہماری تربیت کے لیے, ہمیں رہنمائی دینے کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے, اللہ تعالیٰ ہم اسے قبول کر لے, آمین. اسی طرح سے ہمارے کچھ دوست ہمارے ساتھ یہاں پہ شامل ہیں. میرے دائیں جانب ہیں رابعہ عمر, اقصہ انصاری, اور میرے بائیں جانب ہیں مسز رخسانہ اور مسز عفت اجمل. انشاءاللہ آج جس ٹاپک پر ہم بات کرنے جا رہے ہیں خواتین کے لیے بہت خاص ہے, بدگمانی سے حسن زن تک کا سفر. یہ بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ بدگمانی کسے کہتے ہیں, اور یہ بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ حسن زن کسے کہتے ہیں, اور بدگمانی کیسے رویوں کو جنم دیتی ہے, اور حسن زن کس قسم کے رویوں کو جنم دیتا ہے, بدگمانی کے معاشرے پہ کیا اثرات پڑتے ہیں اور ہماری زندگیوں پر, اور حسن زن کس طرح سے ہمیں اپنے اندر بھی سکون دیتا ہے اور لوگوں کے ساتھ معاملات میں بھی درست کی آ جاتی ہے. استاذہ ہمیشہ کی طرح میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ بدگمانی کس طرح سے پاک زندگی کے راستے کی رکاوٹ ہے, اور کیسے حسن زن سے انسان پاک زندگی پر آ سکتا ہے؟ بدگمانی کو اگر ہم دیکھنا چاہیں تو برا گمان ہے. بدگمانی کس طرح سے پیدا ہوتی ہے کہ شیطان انسان کے دل کے اندر کسی شخص کے بارے میں, کسی سچویشن کے بارے میں, کسی بھی طرح کے حالات میں کوئی برا خیال دل کے اندر ڈالتا ہے. یہ شیطان کا پہلا قدم ہوتا ہے. انسان اگر اس کے ڈالے ہوئے وسوسے پر ریئیکٹ نہ کرے, غافل ہو, تو وہ دوبارہ وہی وسوسہ ڈالتا ہے, حتیٰ کہ وہ پوری فلم چلا دیتا ہے. اس طرح سے دل کے اندر بدگمانی جڑ پکڑ لیتی ہے. انسان پھر کسی کا امیج جب اپنے دل میں توڑ بیٹھتا ہے, امیج بریک ہو جاتا ہے نا کسی فرد کا جس کے بارے میں آپ برا خیال کریں, جب اس کا امیج بریک ہو جاتا ہے تو وہ بات وہیں تک نہیں ٹھہرتی. اسی بدگمانی سے دل کے اندر بغض جنم لیتا ہے, کینہ, بات سم ٹائمز حسد تک جا پہنچتی ہے. کیونکہ یہ ایسی بات نہیں ہے کہ انسان صرف بدگمان ہونا چاہے اور اس کے اگلے نتائج نہ نکلیں. یعنی بدگمانی پہلی سٹیج ہے اور کینہ اور حسد اس سے اگلی سٹیجز ہیں. کینہ, بغض, حسد یہ دل کے اندر کے معاملات ہیں. یہ اندر ہی اندر بگاڑ پیدا ہو رہا ہے جس کو باہر سے کوئی جھانک نہیں رہا, دیکھ نہیں رہا, اور انسان بھی مطمئن ہے کسی کو کیا پتا چلے گا. ظاہر میں تو کسی کو نہیں پتا چلتا, لیکن اندر ہی اندر کسی کا امیج بریک ہو چکا نا. اب بات یہ ہے کہ یہ چیزیں یہاں تک نہیں ٹھہرتی, ناپاکی جو ہے وہ باہر بھی آتی ہے. جیسے زمین کی تہوں کے اندر لاوا جنم لیتا ہے, پھر لاوا
جب زور مارتا ہے تو تہہ کو پھاڑ کر جب باہر نکلتا ہے تو اس کے راستے میں آنے والی ہر چیز بہہ جاتی، یعنی پہاڑ بھی، پتھر بھی، درخت بھی، ہر ایک چیز کو لاوا جو ہے اپنی لپیٹ میں لے لیتا. اسی طرح سے بدگمانی کا لاوا جب حسد میں تبدیل ہوتا ہے تو پھر وہ اس شیل کو توڑ کر باہر نکلتا ہے. اگر اس شخص کا سامنا ہو جائے تو تانا دینے سے زبان نہیں رکتی، اور اگر یعنی وہ سامنے نہ ہو تو اس کی غیبت، چغلی، امیج بریکنگ، یعنی امیج اندر ٹوٹتا ہے نا، باہر بھی امیج بریک کر دیتا. یعنی بدگمانی آپ کو باطنی برائیوں پر بھی لے جاتی ہے اور ظاہری برائیوں پر بھی لے جاتی ہے، دونوں طرح سے آپ کی. اور پھر تعلقات میں دیکھیں نا کشیدگی، کہ آپ جس کا امیج بریک کر رہے ہیں، آپ جہاں بیٹھیں گے اس کے بارے میں اس کا امیج بریک کر کے اٹھیں گے، کہ آپ نے قسم کھا لی ہے کہ آپ نے کسی کے بارے میں، کسی کے دل میں کوئی اچھا خیال نہیں رہنے دینا. جب اس طرح امیج بریک کرتے چلے جائیں گے تو پورا ماحول نہیں خراب کریں گے. آپ نے اپنے دل کی دنیا تو اجاڑی تھی، آپ نے دوسروں کی دنیا بھی خراب کر دی. آپ تو آگ لگاتے ہیں دلوں میں جس وقت آپ بدگمان ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کی بدگمانی آپ کے اپنے، نہ صرف اندر اپنے دل میں آگ لگاتے ہیں، دوسروں کے دلوں میں بھی آگ لگا، پورا معاشرہ اس لپیٹ میں آ جاتا ہے. جب ایک انسان بدگمان ہوتا ہے، ایک انسان کا تعلق اگر ایک خاندان سے، تو پورے خاندان میں آگ لگ جاتی ہے، رشتوں کو یہ آگ جلاتی ہے. اور اگر کسی ادارے کے اندر کوئی ایسا فرد موجود ہو جسے بہت بدگمان ہونا آتا ہو، تو پورے ادارے میں آگ لگ جاتی ہے. اور اگر آپ اسے دیکھیں تو بدگمان شخص جو ہے وہ سوسائٹی کے لیے ناسور بن جاتا ہے. یہ تو کینسر کی طرح ہے، یہ مرض کوئی چھوٹا نہیں ہے، بدگمانی کا مرض. اور جیسے دیمک لکڑی کو کھاتی ہے، دیمک جس گھر میں لگ جائے وہاں کچھ نہیں چھوڑتی، اسی طرح سے بدگمانی بھی ایمان کا کچھ نہیں چھوڑتی. اچھا، اگر کوئی ایسا شخص بدگمان ہو رہا ہے جو کہ کسی کے اندر کوئی ظاہری برائی دیکھتا ہے، اس وقت اس کو کیا حکم ہے؟ کہ وہ اس وقت بھی اس سے بدگمان نہیں ہو سکتا؟ مَن رَأَى مِنكُم مُنكَرًا فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ، جو کوئی تم میں سے برائی دیکھے تو اس کو اپنے ہاتھ سے روک دے. فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ، پھر اگر وہ استطاعت نہیں رکھتا، فَبِلِسَانِهِ، تو اپنی زبان سے روکے. فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ، پھر اگر وہ اس کی استطاعت پہ نہیں رکھتا، فَبِقَلْبِهِ، تو اپنے دل سے برا جانے. اور یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے، دل میں برا جاننے کا، اور وہ بھی برائی کو برا جانے، امیج بریک نہ کرے. کتنی عجیب بات ہے، ہمارے یہاں اللہ تعالیٰ کی یاد کو دلوں کے اندر اس طرح سے نہیں بسایا جاتا، اور نیکی کی تلقین تو نہیں کی جاتی. امر بالمنکر کا دائی بن جاتا ہے نا ایسا شخص جو خود بدگمان ہوتا ہے. تو بدگمان شخص جو ہے نا بدنما داغ ہے، خاندانوں پر بھی اور معاشروں پر بھی. ایک بدگمان شخص کس طرح پورے ماحول کو خراب کر کے رکھ دیتا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ ایک شخص کی بدگمانی کی وجہ سے کس طرح سے گھرانے ویران ہو جاتے ہیں. ایک نند اپنی بھابھی سے، بھابھی اپنی نند سے، ساس اپنی بہو سے، یا بہو اپنی ساس سے بدگمان ہو گئی، اب کیا ہوگا؟ رشتے ٹوٹتے نہیں ہیں، کرچی کرچی ہو کے بکھر جاتے ہیں، خاندان بکھر جاتے ہیں، تعلقات میں جو کشیدگی آتی ہے، زندگیوں میں آگ لگ جاتی ہے. تو ایک بدگمانی انسان کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے. تو جو جس کا اپنا امیج بریک ہو جاتا ہے نا، وہ ہر جگہ بیٹھ کے امیج بریک کرتا ہے، اور اللہ کی یاد کو تو دل میں نہیں رکھ سکتے. کتنی عجیب بات ہے، بدگمان شخص ہمیشہ دوسرے کو بھی یہی میسج دیتا ہے، اپنے آپ کو بھی، اسٹے ان ٹچ، ان ٹچ رہیں اس بدگمانی کے ساتھ، سدا اس کو دل کے اندر جگہ دیے رکھیں، ترو تازہ رکھیں بدگمانی کو. بدگمانی بڑا مشکل کام ہے، بدگمانی انتہائی ڈیفیکلٹ کام ہے، جس کو لوگ بڑی سہولت کے ساتھ انجام دیتے ہیں. بدگمانی اس لیے مشکل ہے کہ اس کی آگ اگر بجھنے لگتی ہے تو آگ بھڑکانی پڑتی ہے. لکڑیوں کی آگ جیسے جلتی ہے اور گیلی لکڑی ہو تو اس آگ کو بھڑکانا نسبتاً مشکل ہوتا ہے، تو بار بار دھواں دینے لگتی ہے، اور دھواں ساروں کو متاثر کرتا ہے. تو بدگمان شخص بھی گیلی لکڑی کی طرح سلگتا ہے اور پورے ماحول کو سلگائے رکھتا ہے، تو پورا ماحول دھواں دھواں ہو جاتا ہے. تو اگر اس بات کو واضح کریں، بدگمانی اصل میں کیا ہے؟ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے بہت پیارے، جن سے آپ کو بہت زیادہ محبت ہوتی ہے، اور ان کے اندر کوئی ایسی بات بھی نہیں ہوتی، لیکن بعض اوقات آپ کا دل اداس ہوتا ہے، کیونکہ شیطان چاہتا ہے کہ آپ حزن میں مبتلا ہوں.
آپ کا دل اداس ہوتا ہے، ویسے ذہن میں نا اسٹوریز چلنا شروع ہو جاتی ہیں کہ اچھا میرے وہ واقعات ہوئے بھی نہیں ہیں اور ان کے بارے میں اچھا ایسا ہو گیا ایسا ہو گیا، اداسی کی کیفیت اور اس پہ لطف آتا ہے. اور پھر جو ہے وہ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ اداسی پہ کیسے لطف آ سکتا ہے. یعنی اداس رہنا چاہتا ہے انسان. مجھ میں پائے جاتے ہیں گہری اداسی کے جراثیم، اور میں پھر تجھ کو بھی اس مرض میں مبتلا کر جاؤں گا. کچھ لوگ اداس رہنے کو بھی انجوائے کرتے ہیں، بات درست ہے. تو اس کے بعد پھر یہ ہے کہ وہ والی بات آپ کسی سے ڈسکس بھی نہیں کرتے ہو، یعنی کچھ خاص فیز کے لیے ہوتا ہے اور اس کے بعد وہ ختم ہو جاتا ہے. آپ بعد میں یعنی وہ ایک اسٹوری جو چل رہی ہوتی ہے وہ آگے آگے چلتی رہتی ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ کسی سے ڈسکس نہیں کرتے ہو، ماحول میں بھی کسی سے بات نہیں کرتے ہو. کیا یہ بھی بدگمانی ہے یا یہ کچھ اور ہے؟ یہ بڑی بدگمانی ہے. یعنی ایک امیج بنا اور امیج بریک ہو گیا. تو جس شخص نے فلم چلائی ہوئی اپنے اندر، تو وہ ظاہر ہے کہ فلم کے لیے ڈائریکشنز بھی آئیں گی، کوئی ڈائریکٹر ہے جو اس کو فلم کو چلا رہا ہے، اور آپ کو جب مووی کرنے لوگوں کا ٹائم ہوتا ہے کوئی دو تین گھنٹے کی ڈیڑھ گھنٹے کی مووی ہے، یہ تو ساری زندگی کی مووی چلتی رہتی. کسی جس جگہ پہ سلسلہ بریک ہوتا ہے لائٹ آنے یا لائٹ جانے پہ، تو وہیں سے سلسلہ دوبارہ جڑ جاتا ہے. جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ ایک آپ کے اندر ایک خوشی کا ہارمون ہوتا ہے، تو سم ٹائم آپ کارٹونس بھی دیکھتے ہیں تو وہ ریلیز ہوتا ہے، سم ٹائم آپ اچھے برے بہت سے کاموں سے وہ خوشی کا ہارمون آپ کا ریلیز ہوتا ہے، تو آپ کو ایک خوشی نصیب ہوتی ہے. تو مجھے آپ کے سوال سے ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ لوگوں کو بدگمانی سے بھی خوشی نصیب ہو رہی ہوتی ہے، تو اپنے اوپر ترس کھانے والی کیفیت ہو جاتی ہے، اپنے اوپر ترس کھانے کی والی سچویشن ہو جاتی ہے نا. نہیں لیکن کچھ لوگ بدگمانی پھیلانے کے باوجود اگر یہ کوئی سوچے کہ میں نے تو کسی کو بدگمان کیا ہی نہیں، تو واٹ از دیٹ؟ اس کے بارے میں ہم کیا کیسے؟ ایکچولی جو شخص بدگمانی پھیلاتا ہے نا، وہ سب سے زیادہ یہ چاہتا ہے کہ میرا امیج درست رہے. وہ کبھی یہ تسلیم ہی نہیں کرتا کہ میری وجہ سے کسی کا امیج بریک ہوتا ہے. وہ اس سے جب بات کرو وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے تو جو بات کہی ہے وہ بالکل سچ ہے جی، اور کسی نے کیا ہے تو میں نے میسج دیتا ہے کہ میں تو جو سوچ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے، غلط تھوڑی سوچ رہا ہوں. تو اس کو کیسے ہم سوچیں کہ وہ جو بدگمان کر رہا ہے وہ اپنے آپ کو سچ صحیح سمجھ رہا ہے یا غلط؟ تو وہ سمجھ ہی نہیں رہا اپنے آپ کو. وہ جو اس کی اصلاح کیسے کی جائے؟ یا وہ جو رب العزت نے کہا ہے نا، دعا والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. زمانے کی قسم انسان یقیناً خسارے میں ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے، جنہوں نے نیک عمل کیے، جو آپس میں ایک دوسرے کو حق اور صبر کی تلقین کرتے رہے. بدگمان ہونے والے کو کوئی پکڑتا نہیں، کیونکہ بدگمان ہونے والے نے ایک اور لبادہ اوڑھ رکھا ہے، خود ترسی کا. وہ ہر وقت خود ترسی کے مرض میں بھی ساتھ مبتلا ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ جیسے میں دنیا کا مظلوم ترین انسان ہوں اور میرے ساتھ ہی برا معاملہ ہو گیا، حالانکہ وہ ظلم کر رہا ہوتا ہے، ظالم ہونے کے باوجود مظلوم بن کے بیٹھ جاتا ہے. اسے خود بھی نہیں پتہ چل رہا ہوتا شیطان اس کے ساتھ کیسے کھیل رہا ہے. بس اس کا علاج یہ ہے کہ جب کبھی کسی کے دل میں برا گمان آئے تو برے گمان پہ بلاک لگانے کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ بلاک لگانا سمجھتا کیسے؟ یہ بلاک لگانا اس شخص کو کہیں گے کہ جی تم نے بدگمانی پھیلائی یا کسی کا دل دکھایا، بیکاز وہ تو اپنے آپ کو صحیح سمجھ رہا ہے. وہ سمجھ رہا ہے کہ جی میرے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، اس واسطے یہ ایسی باتیں جی صحیح پیدا ہو گئیں. سر یہ سوال بھی امپورٹنٹ ہے اور بلاک لگانا بھی سیکھنا ہے، لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہم بریک پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے کہ ان سوچوں کو بلاک کیسے لگانا ہے، اور آپ یہ سوال کر رہی تھیں کہ کس طرح سے ایک بدگمان شخص کو کون سمجھائے گا کہ وہ بدگمانی کی بیماری میں مبتلا ہے. بات یہ کہ کسی کے بارے میں برا سوچنا بدگمانی ہے نا، بھلے سے کسی نے برائی کی ہو. ایون دین اگر کسی نے برائی کی ہے تو یا تو اسے بیٹھ کے اس کے ساتھ بات چیت کی جائے، یا اس کو دور کرنے کا کوئی نہ کوئی انتظام کیا جائے،
تو اصلاً جو چیز بدگمانی سے روک سکتی ہے اور آپ کسی کو روکنا چاہتے ہو وہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. جیسے رب العزت نے فرمایا اجتنبوا کثیرا من الظن, کثرت سے گمان کرنے سے گریز کرو کیونکہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. تو اس بات کو ریئلائز کروانا ضروری ہے کہ یہ گمان ایک ہو یا اس کی مووی چل جائے, یہ گناہ ہے کیونکہ مسلمان پر مسلمان کی عزت حرام ہے. آپ جب کسی کے بارے میں برا خیال دل میں رکھو گے, کسی نے برائی کی اس کی برائی تو اس کے ساتھ ہے نا, اب اس کے بارے میں جو آپ نے اپنے دل میں بند کر لیا سب اس کی برائی کا مطلب کوئی حساب کتاب آپ سے نہیں لیا جائے گا, یہ تو اس کے سر پر ہے. اور یہ کہ اگر کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے تو یا تو اس زیادتی کا بدلہ لے لو یا معاف کر دو اور دل سے نکال دو, اپنے دل کے آئینے کو داغدار نہیں کر, برا خیال پھر بھی نہیں رکھ سکتے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار کسی سے, ایک صحابی تھے جو آپ کے قریب سے گزرے, تو آپ نے کہا اگر کسی نے جنتی شخص کو دیکھنا ہو تو اس کو دیکھ لے. حضرت عبداللہ ابن عمر نے یہ سوچا کہ میں کیوں نہ جا کے دیکھوں کہ ان کے اندر کیا خوبی ہے. وہ ان کے گھر پہ گئے اور کہنے لگے کہ مجھے میرے والد نے یعنی جگہ نہیں دی تو میرے پاس میرے لیے مجبوری ہے, میں رکنا چاہتا ہوں آپ کے پاس. انہوں نے کہا رک جائیں. تو وہ دیکھتے رہے کہ رات کو یہ کیا عبادت کرتے ہیں اور دن میں ان کی کیا مصروفیت ہے. تین دن گزر گئے اور انہیں کوئی عجیب بات محسوس نہیں, تو انہیں حیرت تھی کہ اس شخص کے اندر کوئی ایسی ایکسٹراڈنری عبادت بھی نہیں ہے, سادہ سی اس کی نمازیں ہیں, سادہ سا اس کا معاملہ ہے, آخر جنت کس بنیاد پر؟ کیونکہ جیسے ہمارے یہاں بھی لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ شاید وہ بہت زیادہ کوئی ایسے اعمال ہوں گے جن کی وجہ سے کوئی جنت میں جا سکتا ہے, بصورت دیگر ایک سادہ زندگی بسر کرنے والا عام آدمی اگر فرائض کو پورا کر رہا ہے تو شاید وہ جنت میں نہیں جا سکتا. خیر انہوں نے ان سے ہی براہ راست سوال کیا اور کہا کہ اس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری دی تھی آپ کو دیکھ کر, تو آپ کون سا ایسا عمل ہے جو اہل جنت کا سا کرتے ہیں؟ آپ کے کس عمل کے بارے میں آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے یہاں وہ قبول ہوگا؟ تو انہوں نے کہا کہ میں باقی تو معاملات میرے تمہارے سامنے ہی ہیں, لیکن میں کسی مسلمان کے بارے میں دل میں بدگمانی نہیں رکھتا. تو آپ دیکھیں کہ دل میں بدگمانی رکھ کے انسان جنت سے تو محروم ہو جائے گا, تو پھر اس بدگمانی کے رکھنے کا نفع کیا ہے؟ تو جب انسان کو یہ پتہ چلتا ہے کہ مجھے کوئی نفع نہیں ہے تو وہ تھنک اوور کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے کہ اچھا میں ان خیالات کو دل میں رکھ کے, سنہرے تو نہیں ہیں کالے افکار ہیں, تو ان سیاہ خیالات کو میں دل میں رکھ کے کیا کروں گا. سادہ اگر کسی کے یعنی اس طرح کی سچویشن ہو کہ آپ کسی شخص کی طرف دیکھ رہے ہیں اور ویسے ہی چلتے چلتے اور آپ کے دل میں برا ہی خیال آ رہا ہے نا, یعنی آپ اس کے بعد اعوذ باللہ پڑھ لیتے ہیں, اگنور بھی کر دیتے ہیں, لیکن یہ دل کی ایسی کیا وجہ ہے کہ کسی کو دیکھ کے مطلب برا خیال آنا؟ ابلیس تو پیچھے لگا ہوا ہے نا, وہ تو ظاہر ہے کہ وسوسے ڈالے گا. اس کے لیے یہ کہ اگر کہیں برا خیال آ رہا ہے تو اعوذ باللہ پڑھنی چاہیے, اور یہ کہ یعنی میرے اندر ایسی کیا چیز ہے کہ ہر گزرنے والا شخص ہی مجھے برا لگتا ہے, تو خرابی باہر نہیں ہے, خرابی میرے اندر ہے, اپنے اندر دیکھنا چاہیے. کیا خرابی ہو سکتی؟ اندر تکبر, انسان اپنے آپ کو دوسروں سے زیادہ بہتر سمجھتا ہے, اس کو دوسروں کے پہنے ہوئے کپڑے اچھے نہیں لگتے, اس کو دوسروں کا تیار ہونا اچھا نہیں لگتا, ان کی بات چیت اچھی نہیں لگتی, ان کا چلنا پھرنا اچھا نہیں لگتا. تو عام طور پر گھرانوں میں نہیں ہوتا کہ جو بہوئیں وہ اس وجہ سے پریشان رہتی ہیں کہ ہمارا تو چلنا پھرنا بھی ناپسند آتا ہے, نہ ہمارا چلنا پھرنا اچھا لگتا ہے, نہ کھانا پکانا اچھا لگتا ہے, نہ کھانا کھانا اچھا لگتا ہے, نہ باقی معاملات اچھے لگتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرے, آمین. کیونکہ ابلیس تو تعلقات کو کاٹنے کے پیچھے لگا ہی رہتا ہے. استاذہ ایک کوسچن میں کروں گی کہ سامنے کوئی بات بندہ دیکھ بھی رہا ہے سن بھی رہا ہے تو دل میں وہ بدگمانی ہے, وہ کیا ہے؟ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آئی. یعنی کوئی غلط بات کر رہا ہے کسی کے بارے میں, پتہ چل رہا ہے کہ یہ نیگیٹو تھنکنگ ہے, اس کی سنی بھی ہیں دیکھی بھی ہیں, تو اس کو اب بدگمانی کہیں یا پہ صبر کریں, وہ کیا کریں اس کو, کیا کریں؟ یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ کوئی دوسرا بندہ آپ کے سامنے بات کر رہا ہے, کسی کی برائی کر رہا ہے, تو سننے والا سنی کیوں؟ یعنی سننا ہی نہیں چاہیے کسی کے بارے میں برا تذکرہ, یا تو آپ اس کی اصلاح کر سکتے ہوں, تو آپ اس کے ساتھ شریک کیوں ہوئے؟ نہیں آپ عام طور پر ایسے کہ وہ جو بندہ ہے کسی دوسرے کے ساتھ, سپوز مجھے لیں کہ میرے بارے غلط باتیں, حالانکہ میں نے وہ نہیں کی, یعنی آپ کی غیبت کرتا ہے, کر رہا ہے, غیبت کر رہا ہے, تو پھر وہ بدگمانی دل میں تو نہیں ہے, وہ تو حقیقت ہے نا, تو پھر اس پہ صبر کرنا ہے, کیا کرنا ہے؟ تحفہ بھیج دیں صحابہ کرام کی طرح,
کچھ نہ کچھ بھیج دیں اور وہ جو دل میں تھوڑے بہت ایسی چیز ہوتی ہے واقعتاً وہ نکل جاتی ہے. تحد و تحب, بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ہم سے زیادہ اچھا تعلق رکھنا چاہتے ہیں لیکن یہ ہے کہ سم ٹائمز ہمارے جسٹرز ایسے نہیں ہوتے, سم ٹائمز ان کے لیے کو ہمارے دل میں تو گنجائش ہوتی لیکن چہرے پہ اسمائل نہیں ہوتی. تو یا یہ ہے کہ کوئی اور ریزن ہو سکتی, بعض وقت نہیں بن پاتی لوگوں کے درمیان, رشتوں میں ایسی چیز ہوتی, بعض وقت پیچھے سے لوگ سکھانے والے ہوتے, کئی ایک چیزیں آ جاتی ہیں درمیان میں. اس وجہ سے یعنی اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے, اور اگر آپ کو کسی کے بارے میں پتہ بھی چلا تو اس کے بارے میں بدگمان نہیں ہونا چاہیے. دعا یہی ہوتی ہے کہ یہ میں نے غلط سنا ہو, غلط دیکھا ہو. تو اصل میں اپنے آپ کو بچانا بہت زیادہ ضروری ہے. سب سے پہلے جب آپ خود بدگمانی سے بچیں گے تو آپ دوسرے کے لیے بھی سوچ سکیں گے. آپ خود کول ہیں اور آپ نے یہ سوچا کہ چلو اللہ تعالیٰ مجھے بھی معاف کرے اور انہیں بھی, کیونکہ جس کی بدگمانی, جس سے بدگمانی کی جا رہی ہے, جس کی غیبت کی جا رہی ہے, ظاہر ہے کہ کوئی تذکرہ کرے گا اس کو تو اجر ملے گا ہی. تو اس لیے اس نے تو اپنی طرف سے برا کرنا چاہا لیکن اس کے حق میں اچھا معاملہ ہو جاتا ہے. تو جیسے لگتا ہے کہ جیسے یہ جو بدگمانی پہ اسٹیج اور آگے اس کا بغض, پھر اس کے بعد کینا, پھر حسد, یہ زیادہ تر اگر کوئی فرد اپنی انرجیز کو پازیٹیولی نہ یوز کر رہا ہو, اس کے پاس زیادہ کوئی زندگی میں کوئی ہائر آبجیکٹیو نہ ہو, فری ٹائم بہت زیادہ ہو, تو زیادہ تب ہوتا ہے نا. جیسے میں خود بھی دیکھوں تو جس ٹائم بھی کوئی فری ٹائم ہوتا ہے تو پھر انسان رہتا ہے تو یہی ایکٹیویٹی مل جاتی ہے. اچھا, میں اس سوال سے اور کنیکٹنگ سوال جوڑنا چاہوں گی. یہ بات تو انہوں نے بڑی اچھی توجہ دلائی ہے, لیکن مطلب جب آپ بہت مصروف ہوں تو آپ پازیٹیو ہو جائیں, اور جب آپ جیسے ہی فارغ ہوں تو کوئی مطلب ویسے پھر آپ بدگمانی کی مشین دوبارہ آن ہو جائے, مطلب یہ کیوں, مطلب آپ کو شفٹ کیوں نہیں لگ جاتی ہے؟ فیض صاحب, بہت ہی گہرا سوال کیا آپ نے اور بڑی اس کی ضرورت بھی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دل پاک نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ آپ نے کچھ دیر کے لیے کوئی یعنی آپ کے کاموں کا انستھیزیا دے لیا دل کو, تو وہ جب بھی بیدار ہوگا تو اس کے اندر سے پھر وہی برائی پاپ اپ ہوگی. اس لیے اس برائی کا علاج کرنے کی ضرورت ہے. تو اس کا علاج یہ ہے کہ اس کے بارے میں پڑھیں زیادہ, جیسے ہم آپس میں بات چیت کریں, اس یعنی اس کو باقاعدہ طور پر ڈسکس کرنا بھی ضروری ہے, کس طرح سے نجات پائیں. تو ہم پہلے بھی سوال کر رہے تھے کہ اچھا بدگمانی کے لیے بلاک کیسے لگائیں. بدگمانی کے بارے میں ہیلپ فل چیز یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کسی کے بارے میں برا خیال اپنے اندر رکھ کے اپنے آپ کو گندا کر رہے ہیں نا. چلو دوسرے نے تو برا کیا, اس نے جو کچھ کیا اس کا معاملہ تو اپنی جگہ پر, اب اس کی اصلاح کرنے کی بات تو دور رہ گئی نا. آپ اپنی پرسنالٹی کو ڈیمیج کر رہے ہیں, اپنی پرسنالٹی بھی ڈیمیج کر. سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو بچائیں, اپنے آپ کو بچانا. دیکھو یہ بڑا یوزفل ٹپ ہے. جتنے لوگ بدگمانی کا شکار ہوتے ہیں یا لوگوں کے بارے میں کینہ رکھتے ہیں, بغض رکھتے ہیں, حسد میں مبتلا ہو جاتے ہیں, ایونچولی خود ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں, خود بیمار رہنا شروع کر دیتے ہیں, اپنے ارد گرد والوں کو تو بیمار کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس میں یہ بڑا یوزفل رہتا ہے کہ آپ پہلے اپنی پرسنالٹی کو تو بچا لیں, کیونکہ اللہ رب العزت نے آپ سے اپنے بارے میں سوال پوچھنا ہے, دوسرے کے بارے میں سوال نہیں پوچھے گا. صحیح. لیکن جو لوگ یہ بدگمانی, ایک تو پیدا ہو گئی بدگمانی, اور جس کے بارے میں ہوئی یا جس نے کی بدگمانی, یہ سب کو پتہ ہے, ان دونوں اشخاص کو پتہ ہے کہ بدگمانی میرے دل میں اس کے بارے میں ہے اور اس کی جو حرکات ہیں وہ میرے خلاف ہیں یا واٹ ایور. تو آپ کیا کہیں گی کہ وہ شخص, اب جو میں نے کچھ ایک دیکھا قصہ کہ ایک خاتون نے کہا کہ میں اب اس عورت کو بالکل معاف نہیں کروں گی بیکاز میرا اس سے دل بھی ٹوٹا ہے اور اس نے میرا بہت خرابی بھی کی ہے میرے ساتھ, اور یہاں تک کہ اس نے کہا کہ جب میں مر جاؤں تو ان کو اطلاع نہ کی جائے اور انہیں انفارم بھی نہ کیا جائے کہ آئی ہیو ڈائیڈ اینڈ دے شوڈ کم فار مائی جنازہ اینڈ آل. وہ اس کے بارے میں کیا, وہ جو چاہ رہی ہیں خاتون انہیں پتہ بھی ہے کہ ان کا, وہ چاہ رہی ہیں کہ میں جاؤں ان کی خبر گیری بھی کروں یا ان کے جنازے پہ بھی جاؤں, بٹ شی واز ناٹ الاؤڈ ٹو کم. تو اس کے بارے میں کیا بخشش اس خاتون کی ہو جائے گی جنہوں نے بدگمانی پھیلائی اور جنہوں نے خرابی کی اور چاہ رہی ہیں کہ اب میں چلی جاؤں ان کے ڈیتھ پہ چلی جاؤں یا ان کے بچوں سے ملوں, تو وہ کیا ہوگا اس کے بارے میں؟ بات یہ ہے کہ انسان سے اگر غلطی ہو گئی جی اور وہ چاہتا ہے کہ غلطی پر معافی مانگ لے, تو جو اللہ رب العزت سے
معافی کی امید رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ دوسرے کو معاف کر دیں. پھر یہ ہے کہ اگر درمیان میں کسی اور شخص کو بھی پتہ ہے تو اسے صلح کروا دینی چاہیے کہ دیکھو اب جو غلطی کو معاف کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی معاف کرے گا, اور نفرتیں لے کر دنیا سے نہ جاؤ, اور حسد لے کے اللہ پاک کے پاس کیا لے کے جائیں گے, اس کا ہمیں یعنی اس کا ہمیں نفع کیا ہوگا, کیا ہماری بدگمانی پر ہمیں اجر ملے گا, یا ہمارے بغض پہ اجر ملے گا, یا ہمارے حسد پہ ملے گا, یا ہماری کسی دشمنی پہ اجر ملے گا, یا ہم اگر تانہ دیں گے یا غیبت کریں گے, اجر تو کسی چیز پر نہیں. یہ تو بیماریاں ہیں, تو ڈیزیز ہمیشہ علاج کے لیے ہوتی, اس کا علاج ہونا چاہیے, اور ڈیزیز سے ہمیشہ ہر کوئی چھٹکارا چاہتا ہے. جزاک اللہ استاد. بیسیکلی دل آپ کے کردار کا آئینہ ہے, اور سوچیں اگر کوئی دل ایسا ہو جو اتنا داغدار ہو, اس پہ اتنے دھبے ہوں, تو آئینے میں انسان کیسا نظر آئے گا؟ سوچتے رہیے گا, ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. سادہ, آج ہمارا سفر جاری ہے بدگمانی سے حسن ظن تک کا. بدگمانی کو تو ہم نے سمجھا کہ بدگمانی کینے کی شکل میں, بغض کی شکل میں, حسد کی شکل میں ایک بیماری کی صورت اختیار کر جاتی ہے دل میں, اور اگر اس سے نہ بچا جائے تو یہ اسی طرح کی ایک ڈیزیز ہے جسے آپ کو کینسر لاحق ہو جائے. کینسر جسم کے کسی ایک حصے کو افیکٹ کرتا ہے, اور بدگمانی آپ کے پورے کیریکٹر کو تباہ کر دیتا ہے. صرف کیریکٹر کو نہیں, پورے معاشروں کو تباہ کرتا ہے, پورے معاشروں کو, اور آپ معاشرے کو گھن کی طرح جاڑ جاتی ہے. بالکل. اس طرح پھر حسن ظن کیا ہے, اور حسن ظن کیسے رکھا جا سکتا ہے؟ حسن ظن پازیٹیوٹی ہے, اچھی سوچ کو دل میں رکھنا. یقیناً ہر ایک کو اپنی ذات سے اتنی محبت تو ہے کہ اپنی ذات کے اندر غلاظت کو جگہ نہ دے, اور اپنے لیے وہ چیزیں سنبھال کے رکھے جس کا اسے نفع پہنچنا ہے. تو پازیٹیوٹی جو ہے, انسانوں کے ساتھ بھی اچھا گمان رکھنا, اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی حسن ظن رکھنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسن ظن حسن عبادت میں سے, تو عبادت کا حسن بھی یہی ہے. اور یہ کتنی پیاری بات ہے کہ آپ اچھی یادوں کو, اچھی چیزوں کو اپنے اندر سما کے رکھیں, اور جب آپ پازیٹیو ہوتے ہیں, کچھ لوگ اتنے پازیٹیو ہوتے ہیں کہ ان کے سامنے کوئی بھی مشکل معاملہ ہو جائے یا کوئی تکلیف دہ معاملہ بھی ہو جائے, تو اس کے بارے میں بھی ایک ایسا پہلو سامنے لے کے آتے ہیں کہ انسان کا دل باغ باغ ہو جاتا ہے. جیسے اشفاق احمد زاویہ میں لکھتے ہیں, اور بہت سارے ایسے معاملات لکھتے ہیں کہ جس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگر انسان صرف حسن ظن رکھنا شروع کر دے تو زندگی بہت آسان ہو جاتی ہے. زندگی آسان ہو جاتی ہے, زندگی مشکل نہیں رہتی, کیونکہ بدگمانیوں کا سفر بہت تلخ سفر ہے, اور بدگمانی چونکہ ایک ڈیزیز ہے, ہارٹ ڈیزیز ہے. آپ اپنی ہارٹ ڈیزیز کا تو علاج کرواتے ہیں, لیکن اتنی بڑی ڈیزیز جو صرف ایک ہارٹ تک نہیں رہنی, یہ چھوت چھات کی بیماری بھی ہے, اس نے پھیلنا ہے اور پورے معاشرے کو کینسر زدہ کر دینا. تو بدگمانی کسی ایک شخص کو ہوگی نا, تو اس ایک شخص کی جیسے جھوٹی قسم علاقوں کو ویران کر دیتی ہے نا, ایسے ہی بدگمانی جو ہے وہ اداروں کو ویران کر دیتی ہے, گھروں کو ویران کر دیتی ہے. بدگمان شخص جو ہے وہ تعلقات کو خراب کر دیتی ہے, چلا دیتی ہے, رشتہ داریوں کو کاٹ کے رکھ دیتی ہے. تو جس طرح سے مختلف بیماریاں ہوتی ہیں, اور جب امیجن کروں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں آپ کو یک لخت اس کا علاج کروانا ہوتا ہے, جیسے آپریٹ کروانا یا اس طرح کا بہت سویئر نوعیت کا, اور کچھ بیماری اور اس کے بعد وہ آپ کی کلیئر ہو جاتی ہے بیماری. کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں آپ کو مستقل احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے, جیسے بی پی کا پرابلم ہو گیا کسی کو, اسے ہر وقت احتیاط کرنی ہے, کسی کو ڈائبٹیز ہو گیا, اسے مستقل احتیاط کرتے رہنا, اور جیسے ہی اس نے احتیاط چھوڑی تو پھر وہ یعنی دوبارہ. تو یہ ایک ایسی ہی بیماری ہے جس کو اصل میں دل کی جتنی بیماریاں ہیں نا, ان میں سے کوئی بیماری ایسی نہیں ہے جس بیماری کے بارے میں ذرا سی بھی لاپرواہی کی جائے, یعنی آپ انڈر آبزرویشن ہی رہیں گے. ظاہر ہے مستقل یہ تو آپ کی زندگی کے ساتھ چمٹ جاتی ہیں نا. ایک دفعہ کسی کو ہو جائے, ایک دفعہ جب ایک پروسیس سے انسان گزر جاتا ہے نا, پھر تو خیر نہیں, کیونکہ دل میں پھر قبول کرنے کی صلاحیت ہے نا. اس وجہ سے اس کے بارے میں ضرور
کانشیس رہنا چاہیے. لیکن مجھے ایسا فیل ہوتا ہے جو پہلی بات آپ نے کہی کہ اس کے لیے بڑے آپریشن یعنی آپریٹ کرنے کی ضرورت. اصلاً یہ آپریشن کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سب کو کھڑا کر دیتے ہیں, تواصو بالحق کرو اور تواصو بالصبر. اور اس کا آپریشن اگر ارد گرد کے ماحول میں ہمیشہ جاری رہے تو بیماری ختم ہو جاتی, پھر بیماری نہیں رہتی. یہ ایمان کی کمزوری کی علامت ہے کہ لوگ بدگمانیوں کو برداشت کر لیں اور تذکرے کریں. اور کوئی, مجھے لگتا ہے دیندار لوگوں کے درمیان بدگمانیاں اتفاق سے زیادہ رواج پا جاتی ہیں, اور دینداروں کے بارے میں کوئی ایک بات جو دل میں رکھ لیتے ہیں پھر اس بدگمانی کا تذکرہ کرتے ہیں, پھر اس تذکرے پر جب لوگ خاموش رہتے ہیں تو پورا ماحول خراب ہو جاتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ باقی لوگوں میں نہیں ہوتا, کہیں بھی جہاں کہیں بھی انسان پستے ہیں. استاد, کیا بدگمانی سے بچنے کے لیے یہ سوچ آپ کو فائدہ دیتی ہے کہ اس شخص کے بارے میں یہ سوچیں کہ ہو سکتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کو مجھ سے زیادہ پیارا ہو اور زیادہ پسند ہو اللہ تعالیٰ کو مجھ سے؟ اصل میں یہ تو نوعیت پر ڈیپینڈ کرتا ہے میرے خیال میں. اصل میں بات یہ ہے کس بات سے آپ بدگمان ہو رہے ہیں. بدگمانی کے بعد اس طرح کی لاجک اس شخص کے بارے میں آپ دیں گے تو بدگمانی اور پاپ اپ ہوگی, کیونکہ ابلیس کو موقع مل گیا کہ اللہ کو زیادہ پیارا ہے. کہاں سے پیارا ہوگا, اس میں فلاں بات بھی ہے, فلاں بات بھی ہے, فلاں بات پہ. اچھا وہ پہلے ایک تھی, اب سو ساری ہوگی. ہاں تو ابلیس تو نہیں چھوڑتا, اپنی اصلاح نہیں کی نا, پھر اسی میں سے کوئی خرابی یا خامی صرف ایک ہی کام ہے. اجتنی وہ کثیرم من الظن, کثرت سے گمان کرنے سے گریز کرو, بچنا ہے. دیکھیں کچھ حفاظتی تدابیر ہوتی ہیں نا, ویکسینیشن ہے. تو ویکسینیشن کے موقع پر اگر آپ کہیں کہ ساتھ میں کوئی وائٹمنس کے انجیکشنز بھی لگا دیں تو وہ انجیکشنز اس وقت نہیں کام دیتے, ویکسینیشن کا کام اور. ویکسینیشن کا کام اور. ہم تو کسی کو جج نہیں کر سکتے کہ یہ جیسے آپ ابھی بات ہو رہی تھی کہ وہ کوئی شخص بدگمان ہے, یا یہ تو خدا کی طرف سے ہی اس کو کوئی ہدایت آئے یا کچھ ایسا ہو سکتا ہے. یا ابھی تھوڑی دیر پہلے جو آپ نے سوال کیا تھا تو اس سوال میں تو بدگمانی کا پتہ چل رہا تھا الحمدللہ. تو بدگمانی کا پتہ ہر ایک کو چلتا ہے, پازیٹیوٹی بھی نظر آتی ہے اور نیگیٹیوٹی بھی نظر آتی ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ اتنی شناخت تو دیتا ہے انسانوں کو ہمارے سے ذرا سا. میں یہ کہتی ہوں ایک چھوٹے بچے کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ ماں کے دل میں کوئی بات ہے, ناراض ہے. ایسی بات نہیں ہے, انسان کو اتنا شعور ضرور ہے کہ اسے دوسرے کا بھی احساس. اور جیسے باقی تمام ڈیزیزز کا علاج ہے, اس کا بھی علاج موجود ہے. اس کا علاج اللہ رب العزت ہے, جیسے اللہ سب میں فرمایا ہے کہ تواصو بالحق کرتے رہو, تواصو بالصبر کرتے رہو. آپ نے ایک بری بات سنی ہی کیوں, اس وقت کیوں نہیں واویلا مچا لیا بری باتیں کرنے کی جس کو عادت ہے. اصل میں مجھے ایسا لگتا ہے, ہم نے بچپن میں سنا استاذہ کہ ہم جیسے فرینڈز مدرس کی اکٹھی ہوتی ہیں اور سب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, تو کسی گیدرنگ میں اکٹھے تھے تو اینڈ میں ایک آنٹی نے سب کو آواز دی, انہوں نے کہا آؤ چلیں. انہوں نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ کہہ رہے آؤ چگلی چگلی کھیلیں. تو خواتین, وہ کہتی ہیں خواتین کا تو یہ پسندیدہ مشغل ہے, محبوب مشغل ہے کہ چلیں تھوڑی دیر فارغ. نہیں, اصل میں ساری خواتین کا مسئلہ نہیں, فارغ خواتین کا, فارغ خواتین کا مسئلہ ہے. تو جب انسان کو اس کے نقصانات پتہ چلتے ہیں اور اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت کی کتنی وعیدیں ہیں اور یہ چیز آپ کو اپنے آپ کو کتنا تباہ کرتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ تصویر کا, مجھے ایسا لگتا ہے تصویر کا دوسرا رخ دیکھنے کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہے. کیونکہ آپ دیکھیں کہ آپ نے تباہ کاریاں تو دیکھیں, لیکن یہ کہ کیا واقعی کوئی انسان پازیٹیو ہو کے جی سکتا ہے؟ کوئی ٹیسٹ لینا ہی نہیں چاہتا پازیٹیوٹی کا. جو نیگیٹیوٹی کا عادی ہو جاتا ہے اس کو لگتا ہے مزہ نہیں آیا, اچھا نہیں فیل ہوا. تو یہ یعنی کہ اس کا ٹیسٹ ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے, اور پازیٹیوٹی سیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. پازیٹیوٹی کے لیے آپ نے ہر منفی سوچ پہ بلاک لگانا ہے کہ مجھے کیا ضرورت ہے کسی کے بارے میں سوچنے کی, مجھے نہیں ضرورت. آپ شروع تو ایسے ہی ہوتے ہیں. اور یہ کہ مجھے ضرورت نہیں ہے اور مجھے کوئی فائدہ بھی نہیں ہے, تو یہ جس کا کام ہے اسی کو دیکھنا چاہیے. مجھے کوئی ضرورت نہیں اس کی کہ میری زندگی اتنی فارغ نہیں ہے کہ میں لوگوں کے بارے میں بری باتیں سوچوں اور ان بری باتوں کو دل میں رکھوں. بس ایک بڑا خوبصورت واقعہ ہے, زاویہ میں اشفاق احمد لکھتے ہیں کہ ان کے گاؤں میں ایک تائی تھی, ان کو ہر کسی کو ہر کسی کے بارے میں پازیٹیو بات کرنے کی عادت تھی. وہ ہر کسی کا ایک اچھا پہلو نکال کے سامنے لے آتی تھی. کہتے ہیں ہم بڑے پریشان تھے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ جس کے بارے میں بات کرتے ہیں وہ کتنا ہی برا شخص کیوں نہ ہو تو تائی اس کی کوئی نہ کوئی اچھی بات کر دیتی ہیں. تو میں اور میرے دوست نے بڑا سوچا کہ ایسا کیا کرے کہ تائی کے پاس کوئی جواز ہی نہ رہے. تو ہم پہنچے ان کے پاس, تائی تندور پہ روٹیاں لگاتی تھیں, جا کے بیٹھے. انہوں نے کہا کہ تائی شیطان کے بارے میں کیا خیال ہے؟
تو تائی نے جھٹ کہا بڑا ہی محنتی ہے, انی محنت کرتا ہے, تھکتا ہی نہیں. انہیں جڑا وعدہ کیتا سی کہ اللہ سے کہ میں تیرے بندوں کو بہکاتا رہوں گا, آج تک اپنے وعدے پہ لگا ہوا ہے. تو کہتا کہ ہم سر پکڑ کے رہ گئے کہ شیطان کے بارے میں بھی حسن ظن رکھ لیا. گو کہ یہ ایک مثال سمجھانے کے لیے کہ اگر کوئی لائف میں ڈیسائیڈ کر لے کہ میں نے پازیٹیو پہلو کو دیکھنا ہے. ہم سائیکالوجی میں پڑھتے تھے کہ جب آپ کسی کی پرسنالٹی کے پازیٹیو پہلو کو دیکھتے ہیں تو اگر وہ ایک ڈاٹ جتنی ہے اور اگر آپ اس پہ فوکس کرنا شروع کر دیتے ہیں تو کرتے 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 وہ ڈاٹ اتنا بڑا ہو جاتا ہے, اور اس کے مقابلے میں برائی بھی اتنی ہوتی ہے. آپ اس کو اگنور کرتے ہو, کرتے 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 اتنی چھوٹی ہو جاتی ہے, آپ کو پازیٹیو دیکھنے کی زیادہ عادت ہو جاتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے اس بات کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کسی کے بارے میں پازیٹیو پہلو سے سوچتے ہیں تو یہ آپ کے لیے روشنی ہے, تعلق بھی بنتا ہے, آپ کا دل بھی خوشگواریت کو فیل کرتا ہے اور آپ اچھا تذکرہ بھی کرتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کے مقابلے میں بدگمانی رکھتے ہیں تو آپ کی عقل بھی اندھی ہو جاتی ہے, آپ صحیح سوچنے سے محروم ہو جاتے ہیں. آپ کے پاس اتنے پازیٹیو کام ہوتے کرنے والے لیکن آپ کو نیگیٹیوٹی میں مزہ آتا ہے. سر یہ صرف انڈیویجولس تک بات نہیں رہے گی, آپ دیکھیں پورا کا پورا معاشرہ اس کی لپیٹ میں ہے. فلاں نے حکومت نے یہ نہیں کیا, اس نے یہ نہیں کیا, وہ تو ایسے ہی کرتے ہیں. مطلب الزامات کی سیاست ہے جو ہمارے ملک میں بھی ختم نہیں ہوتی. سمجھ ہی نہیں آتا کہ جو کچھ گھروں میں ہے, جو کچھ دل میں ہے, وہی کچھ پھر حکومتی معاملات میں بھی نظر آتا ہے. اور آپ جس وقت میں کچھ کر سکتے تھے اس وقت میں بیٹھ کے آپ صرف گوسپنگ کرتے ہیں. آپ دیکھیں ہمارے تمام چینلز میں ایک کو برا کہہ رہا ہے, دوسرے کو گوسپس کو پروموٹ کیا جاتا ہے, گوسپس کو پروموٹ کیا جاتا ہے. اور قیامت کی نشانیوں میں سے بھی ایک نشانیوں میں کہ قرب قیامت کے نزدیک ایسا ہی وقت ہوگا. تو بات یہ ہے کہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم پازیٹیو کیسے رہ سکتے ہیں. تو آپ کو اگر ایک طرف ہیرے جواہرات مل رہے ہوں اور اس کے مقابلے میں دوسری طرف کو گلی سڑی چیز اور گندگی مل رہی ہو تو آپ کس کو پریفر کریں گے؟ آپ خوشبو کو اچھا محسوس کریں گے یا اس کے مقابلے میں تیز سیاہ دھوئیں کو اپنے لیے پسند کریں گے؟ تو یہ باتیں جو ہے نا یہ بھی سیاہ دھوئیں کی طرح ہوتی ہیں جس میں چنگاریاں ہوتی ہیں. تو اس دھوئیں اور چنگاری سے تو اپنا ہی دامن جلے گا. اور اس کے مقابلے میں اگر آپ دوسروں کے بارے میں اچھا سوچیں گے تو رنگ باتیں کریں گے اور آپ کی باتوں سے بھی خوشبو آئے گی. اساتذہ پھر حسن ظن سے پاک زندگی کیسے گزاری جاتی ہے؟ اصل میں دیکھیں جو بدگمانی کا نقصان ہے, بدگمانی کی وجہ سے آپ کی گفتگو پہ فرق, بدگمانی کی وجہ سے آپ کا اینگل ٹیڑھا ہو جاتا ہے, آپ کا ذہنی سانچہ خراب, آپ کا دل خراب. ایسے ہی ہے نا جیسے یہ کیمرہ ہمیں سیدھا دکھا رہا ہے, الٹا دکھانا شروع کر دے. وہ کہتے ہیں نا ان عقل کے اندھوں کو الٹا نظر آتا ہے, لیلا نظر آتا ہے, مجنون نظر آتی ہے, یعنی اسی طرح کا کوئی سلسلہ. تو اس میں ہر ایک چیز کو آپ الٹا کر کے دیکھیں گے تو اصل میں کوئی چیز الٹی نہیں ہوتی, آپ کی مت الٹ گئی ہوتی ہے. تو بدگمانی سے آپ کی مت الٹ جاتی ہے. اس لیے بس یہ طے کر لیں کہ اپنی مت کو الٹنے نہیں دینا اللہ کی مدد سے, انشاءاللہ اللہ کے فضل سے. اور پازیٹیو سوچیں گے تو اپنے دل کی خوشگواریت ہے نا, آپ کی گفتگو اچھی, آپ کا کلام اچھا, آپ کی نظر اچھی, آپ کائنات پہ نظر ڈالنے کے قابل ہوں گے کیونکہ آپ اندر کی گندگی سے فارغ ہو گئے. اب آپ تفکر کے قابل ہو گئے, ورنہ تفکر کے مقابلے میں یعنی اللہ کی آیات پر تفکر اور کائنات پر تفکر کے مقابلے میں آپ لوگوں کی بری باتوں پہ فکر کرتے رہتے ہیں. استغفر اللہ, یعنی زندگی خالی نا لوگوں کی برائیوں نے کہ لوگوں کے بارے میں بری سوچ رکھ کے ہمیں کیا ملا, نفع نہیں ہے, نقصان کثیر ہے. اس لیے اپنی زندگی کے بارے میں سوچیں کہ اپنی لائف کو بہتر بنانا ہے اور اپنی لائف کو سجانا سنوارنا ہے اور اپنی ذات کو دوسروں کے لیے بھی نفع مند بنانا ہے. جی بے شک. جزاک اللہ خیر استاذہ. میں اپنے مہمانوں کا بھی یہاں پہ شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. یقیناً آج ہم نے جو بدگمانی سے حسن ظن تک کا سفر کیا ہے, اس سے یہاں بیٹھے ہوئے لوگوں میں اور دیکھنے والوں میں دونوں میں ہی اس بدگمانی کے بارے میں کراہت ضرور آئے گی. اور انشاءاللہ ہم اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں ان تمام برائیوں سے اور ان تمام بیماریوں سے محفوظ کر لے اور ہمیں اس راستے پر ثابت قدمی اختیار کرنے کی توفیق دے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کسی اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. جیو پاک زندگی. آئندہ تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.